बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं साहिबजादा सलील। डॉक्टर जाकिर नाइक जो 29 रोज़ा दौरा पे पाकिस्तान आए थे, स्टेट के मेहमान थे, पाकिस्तान के गेस्ट थे। उन्होंने 3 बड़े शहरों का वहाँ पे इज्तिमात किए। बड़ी हज़ारों की तादाद में लोग उनसे सवालात करते रहे और उनकी तकारीर वगैरह सुनते रहे। डॉक्टर जाकिर नाइक बेशक दुनिया में वो एक अज़ीम स्कॉलर हैं, इस्लामी स्कॉलर हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि डॉक्टर जाकिर नाइक ने अब तक जो रिपोर्ट है कि पूरी दुनिया में तकरीबन 11.5-12 लाख लोगों को मुसलमान कर चुके हैं। तो सबसे बड़ी बात यही है कि डॉक्टर जाकिर नाइक इस टाइम पे एक ऐसे इंसान हैं जो करोड़ों में एक पैदा होते हैं। मतलब इस ज़माने में 11-12 लाख लोग मुसलमान करना, इस्लाम में लेके आना, वो भी कुरान और हदीस से साबित करके, मतलब अपनी कोई बात नहीं, कुरान की और हदीस की, कुरान बयान करना और हदीस बयान करना और उस पे एक बंदे को कायल करना और फिर वो उसको इस्लाम में लेके आना, ये बहुत बड़ी बात है। तो डॉक्टर जाकिर नाइक बिलाशुबा इस वक्त के, आप ऐसा समझे कि एक जिस तरह अल्लाह का दोस्त होता है, हम इस तरह बोल देते हैं, वलीउल्लाह जो होते हैं वो ऐसे ही होते हैं कि वो लाखों लोगों को इस्लाम में लेके आते हैं, मतलब अल्लाह का दोस्त है। दूसरा बड़ा काम कर रहे हैं तबलीग का। एक तो हमारे पाकिस्तान में और पूरी दुनिया में तबलीग अपना काम अपने पैसे लगा के, अपना वक्त लगा के तबलीग जमात में जाते हैं, से रोज़ा लगाते हैं, फिर ख़वास जमात में अशरा लगाते हैं, इस तरह चिल्ला लगाते हैं, 4 महीने लगाते हैं, साल लगाते हैं, फिर मसूरात की जमात में जाते हैं, फिर बाहर जाते हैं, बैरून सफ़र करते हैं। तो अपना पैसा अपना वक्त लगा के इस्लाम की खिदमत करते हैं और नबियों वाला काम करते हैं। क्योंकि अब तो प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई नबी इस दुनिया में नहीं आएगा। तो ये दावत का काम है, तबलीग का काम है। ये किसका है? ये हम मुसलमानों का है कि हम इसको गैर मुस्लिम तक पहुँचाएँ। तो हम प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम को उम्मती हैं और ये हमारी ज़िम्मेदारी है। तो एक तो वो हर मुसलमान की एक ज़िम्मेदारी है। जो डॉक्टर जाकिर नाइक कर रहे हैं वो अपने आप में एक समंदर हैं। उन्होंने अकेले तौर पे 11-12 लाख लोगों को मुसलमान किया है। तो ये बहुत बड़ी बात है डॉक्टर जाकिर नाइक के लिए कि वो इस्लाम में लोगों को लेके आए हैं। बेशक उन पे तनकीद जितनी भी हो, आज भी उन्होंने कहा है कि मुझ पे पूरे पाकिस्तान में मुझे तवक्को ज़्यादा थी, मेरी फ़ैन फॉलोइंग ज़्यादा है। तो जो तनकीद मुझ पे हुई है वो 10% के बराबर है, जो इतनी ज़्यादा नहीं है। इसमें कोई शक नहीं है कि डॉक्टर जाकिर नाइक तकाबुल अदियान के बादशाह हैं। इस टाइम पे उनको अबूर हासिल है। पाकिस्तान में चूँकि मसलक बहुत ज़्यादा हैं, इंडिया में भी इसी तरह मसलक हैं। तो डॉक्टर जाकिर नाइक जब आए तो उनको कहा गया था कि आपका मैदान जो है वो तकाबुल अदियान है, आप फ़िकी मसाइल में ना पढ़ें, मसलक के मामलात में भी ना पढ़ें। और हमने देखा है कि डॉक्टर जाकिर नाइक की फ़िकी मसाइल जो बयान करते हैं बड़ी खूबसूरती से बयान करते हैं और कुरान और हदीस से बयान करते हैं। बहरहाल पाकिस्तान में उन पर पाबंदी लगा दी गई थी कि आपने कोशिश करना है कि ये मसाइल जो हैं, फ़िकी मसाइल को आप नहीं छेड़ेंगे। जो आपका मैदान है, जिसमें आपकी एक्सपर्टी है, उस मैदान में तकाबुल अदियान में आप, जैसे कि उनको अबूर हासिल है बाइबल पे, गीता पे, भगवद गीता पे, उसकी जो एक्सपर्ट हैं, तो डॉक्टर जाकिर नाइक को अबूर हासिल है जितनी भी इस्लामी किताबें हैं और जितने भी मज़हब हैं दुनिया में, उस पर बड़ा काम किया है डॉक्टर जाकिर नाइक ने। उसकी एक्सपर्टी है, इसमें कोई शक नहीं है। मगर डॉक्टर जाकिर नाइक इस टाइम पे 29 दिन पाकिस्तान में गुजारने के बाद शदीद तनकीद की ज़द में भी आए। डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स, तो उस हवाले से आप किस तरह रिस्पॉन्ड करते हैं? भाई साहब ने कहा कि मुझे क्रिटिसिज्म सामना करने पड़ा। जो भी हक पे है उससे क्रिटिसिज्म आना ही चाहिए, उसके दुश्मन होना चाहिए। अल्लाह फरमाते हैं कुरान मजीद में, सूरह फुरकान में, सूरह नंबर 25 आयत नंबर 30 में, क्या अल्लाह के रसूल के लिए अल्लाह ने एक एनिमी मुकर्रर किया, मतलब दुश्मन होने वाले। अब हक की बात करेंगे, दुश्मन तो होना ही चाहिए। तो आप बोलते हैं कि जो क्रिटिसिज्म मुझे यहाँ मिली, मेरे हिसाब से जो तसव्वुर था मुझे उसका 10% मिला, क्योंकि पॉपुलैरिटी ज़्यादा है तो क्रिटिसिज्म भी ज़्यादा होंगी। तो आपकी फैनशिप ज़्यादा है तो परसेंटेज बढ़ जाता है, तो क्वांटिटी
एनिमीज़ की भी बढ़ती है। तो जो तसव्वुर मुझे था कि पाकिस्तान आने के बाद क्रिटिसिज्म होंगी, अल्हम्दुलिल्लाह सिर्फ 10% था। जिसने भी क्रिटिसाइज़ किया उस पर एक वीडियो क्रिटिसिज्म का तो 10 वीडियो आगे उसको सपोर्ट करते हुए। तो क्रिटिसिज्म से इंसान को कभी डरना नहीं चाहिए, ये देखना चाहिए कि उस क्रिटिसिज्म में अपने लिए कोई हिदायत है कि नहीं। अगर हिदायत है, अगर मैंने गलती किया तो मैं माजरत चाहूँगा। मिसाल के तौर पे मैंने इंसिडेंट दिया पीआई का, पाकिस्तान इंसिडेंट दिया, वो बात में कह दिया मैंने, तो कुछ पाकिस्तानियों का दिल दुखा, सैकड़ों ने मुझे आके माफ़ी मांगी। तो मैं जिक्र कर रहा था एक शख्स का, पाकिस्तानी हुकूमत का नहीं, एक शख्स को कंपेयर कर रहा था जो मुझे लगा कि इतने बड़े पैमाने पे नहीं करना चाहता था। बहुत से पाकिस्तानियों का दिल दुखा, किसके लिए कि जाकिर भाई से ऐसा बर्ताव किया उसने, अक्सर ये था। और कुछ लोग ने ये भी किया कि ये जिक्र करने की चीज़ है क्या नहीं। तो कराची में गवर्नर ऑफ सिंध कामरान खान तिसौरी ने मुझसे माजरत मांगी कि आपको कुछ अगर चोट पहुंची तो हम उसके लिए माजरत। तो मैंने कहा, उन्होंने मुझे कहा कि आप इस बात को भूल जाओ। तो मैंने गवर्नर साहब से, किस बात की बात कर रहे हो आप? मैं तो भूल भी गया था। तो मैंने कहा, किस बात की बात कर रहे हैं आप? उसकी बात, वो तो मैं भूल भी गया। और मैंने कहा, मैं माजरत चाहता हूँ अगर मेरे वजह से कोई पाकिस्तानी को अगर दुख पहुँचा या कुछ, क्योंकि जो मुझे इस्तिकबाल मिलेगा मेरे हिसाब से वो 10 गुना ज्यादा था। मैं तो कई मुल्कों का स्टेट गेट दे चुका हूँ, लेकिन यहाँ जो इंतजाम किए वो कुछ एक अलग लेवल का था। 30 साल में सैकड़ों विजिट किया हूँ मैं, कई ममालिक की। ये जो पाकिस्तान का दौरा था, जो मोहब्बत इजहार की, वो मुझे दूसरे कोई मुल्क में नजर नहीं है। अफसोस हो रहा है कि आखिरी दिन है, आदत सी हो गई कि पाकिस्तान में रहने की। जो पाकिस्तान का दौरा मेरा था 2024 में, वो बहुत काम। उसकी बड़ी वजह उन्होंने एक तो माजरत कर ली, ये बड़ेपन का मुजाहिरा उन्होंने किया कि पीआईए के हवाले से उन्होंने बात की थी कि मैं सफ़र करके आ रहा था और पीआईए के मैनेजर को, सीईओ को मैंने कॉल की तो उन्होंने मुझे कहा, मैंने कहा कि मेरा वज़न ज़्यादा है, तो उसने मुझे कहा था कि मैं 50% डिस्काउंट कर देगा। तो मैंने कहा उसकी ज़रूरत नहीं है। मैं 2-4 लोगों को आगे लेके आया और मैंने अपना वज़न उन पे डाल के मामला ख़त्म कर दिया। तो उन पे काफ़ी तनकीद हुई थी इस सिलसिले में कि यार आप इतने बड़े मुबल्लिग हैं, आपके पास इतना पैसा है, स्टेट की ठीक है आप गेस्ट हैं, और आपने एक सीईओ को, एक ऑफिसर को सिफारिश की, वो भी वेट के लिए, और फिर वो किस्सा पूरे पाकिस्तान को बता रहे हो, पाकिस्तान की बदनामी कर रहे हो, साथ कह रहे हो कि इंडिया लाख दर्जा बेहतर है, वहाँ पे मेरी इज़्ज़त ज़्यादा होती है, लोग मेरे पाँव छूते हैं। तो उस पे डॉक्टर जाकिर नाइक पे बहुत ज़्यादा तनकीद हुई थी। एक जो बच्चियाँ थी, जो यतीम बच्चियाँ थी, स्टेज पे जाने के लिए डॉक्टर जाकिर नाइक जो है वो स्टेज से उतर गए थे और वहाँ पे उनको असनाद नहीं दी गई थी। तो डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा था उस टाइम पे कि ये गैर मुहर्रम ख़वातीन थी, ये बच्चियाँ नहीं थी, ये बड़ी थी, बालिग़ थी, ना मुहर्रम थी, और इनको टच करना कितना बड़ा गुनाह है। उस पर डॉक्टर जाकिर नाइक को बड़ा तनकीद का निशाना बनाया गया। और उसमें तनकीद का एक पहलू था भी, क्योंकि वो बच्चियां तो नहीं कर रही थी कि डॉक्टर जाकिर नाइक साहब आप हमें टच करें। असनाद देनी होती है तो आप एक साइड पे खड़े हो, दूसरी साइड पे बच्ची खड़ी है, उसको असनाद दें और वो जाएगी। तो वहाँ पे भी डॉक्टर जाकिर नाइक पे, एक तो वो बच्चियाँ जो थी वो यतीम थी, और डॉक्टर साहब ने कहा फिर इंटरव्यू में कि मेरे पास टाइम कम था और मैंने 10 मिनट दिए थे, तो वो यतीम बच्चियाँ थी, उनको टाइम ज़रा ज़्यादा दे देते, 1 घंटा दे देते, 2 घंटा दे देते। वो बच्चियाँ अगर आपके साथ तस्वीर भी खिंचवा लेती तो उनकी उससे ज़िंदगी बनती, वो खुश होती उससे। तो वहाँ पे डॉक्टर साहब पे शदीद तनकीद की गई। और तीसरी जो बड़ी तनकीद डॉक्टर साहब पे हुई थी कि जो सवालात करते हैं डॉक्टर साहब, वहाँ पे उनको बेइज्जत कर देते हैं, ज़रा रूड अंदाज में डॉक्टर साहब बात करते हैं। वहाँ पे थोड़ी प्रॉब्लम आ गई थी। तो वहाँ पे जितने भी लोगों ने सवालात किए थे, एक करक की एक लड़की ने सवाल किया था कि हमारे एरियाज़ में ये फ़लाँ काम हो रहा है। तो उस पे डॉक्टर साहब ने जो है वो बहुत ज़्यादा उस लड़की को डांटा था कि आप जिस अंदाज़ में बता रही हैं कि मेरे एरिया में जो है वो इस्लाम भी है, 5 वक्त नमाज भी लोग पढ़ते हैं, उम्रा भी करते हैं, हज पे भी जाते हैं, उसके बावजूद आप बोलते हैं कि फ़लाँ जो है गलत काम भी मेरे इलाके में होते हैं, तो आप
جو ہے وہ غلط بتا رہی ہے، یا تو آپ کا سوال غلط ہے یا آپ کا علاقہ جو ہے وہ ایسا نہیں ہے۔ اس پہ کافی تنقید کی ڈاکٹر ذاکر نائک پہ، تو ڈاکٹر ذاکر نائک نے پھر دوسرے پروگرام میں 2 دن بعد جب تنقید دیکھی تو اس پہ تبصرہ کیا تھا کہ میں نے جب اس ٹائم پہ کیا تو ہو سکتا ہے وہ بچی ٹھیک بول رہی ہو۔ اگر وہ بچی ٹھیک بول رہی ہے اور اس ایریا میں لڑکوں کے ساتھ، بچوں کے ساتھ اگر یہ غلط کام ہوتا ہے اور یہ سود ہوتا ہے، زنا ہوتا ہے، یہ چیزیں ہوتی ہیں، تو پھر وہ معاشرہ جو ہے وہ اسلامی نہیں ہے جس کو آپ اسلامی کہہ رہے ہیں۔ تو تنقید ڈاکٹر ذاکر نائک نے برداشت بھی کی ہے اور کھلے دل سے برداشت کی، یہ بڑی بات ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک جو ہے ان پہ جو 10% تنقید بتا رہے ہیں، بے شک ان پہ یہ 3 میں نے بڑی وجوہات بتا دی کہ اس سلسلے میں جو ہے وہ بہت زیادہ تنقید ان پہ ہوئی تھی، اور ڈاکٹر صاحب بار بار بتا رہے ہیں کہ میں نے جو پی اے کے حوالے سے بات کی تھی اس پہ گورنر نے مجھ سے معذرت کر لی تھی، پھر میں نے بھی معذرت کر لی تھی، اور آج بھی انہوں نے کہہ دیا جاتے ہوئے کہ میں پاکستان میں میرے 29 دن گزر گئے ہیں، ٹائم کا پتہ ہی نہیں چلا، اور یہاں پہ اپنائیت مجھے محسوس ہوئی اور توقع سے زیادہ پیار ادھر مجھے ملا، اور میں دنیا میں کئی ممالک میں گیا ہوں اپنی 27 سالہ جدوجہد کے دوران، تبلیغ کے دوران، اور میں کئی ملکوں کا اسٹیٹ گیسٹ رہا ہوں، مگر اتنی عزت، اتنا پروٹوکول، اتنی عزت مجھے کہیں اور نہیں ملی۔ تو یہ بھی بڑاپن تھا ڈاکٹر صاحب کا کہ وہ آئے پاکستان، ہمیں بڑی خوشی ہوئی، اور وہ ڈاکٹر صاحب کا امیج جو سن 2008 2009 سے ہمارے ذہنوں میں چلا آ رہا تھا کہ یار اللہ نے اس بندے کو جو اسلامی اسکالر ہے کیا دماغ دیا ہوا ہے، تو وہ پاکستان میں بھی دیکھا کہ ان پہ تنقید ہوئی، ہم نے بھی تنقید کی، خوشی بھی ہوئی، حالانکہ ہم تو ابھی بھی مانتے ہیں کہ وہ اللہ کا ولی ہے، کیونکہ ایک بندہ 10 11 12 لاکھ لوگوں کو مسلمان کر لیتا ہے، اللہ کی طرف لے کے آتا ہے، اس سے بڑی بات اور کیا ہو سکتی ہے؟ اس سے بڑا اللہ کا دوست اور کون ہو سکتا ہے؟ اور یہاں پہ مختلف مسلک سے تعلق رکھنے والے لوگوں نے ان کو مناظرے کے چیلنج دیے۔ اب ایسا ہے کہ جلالی صاحب نے جو ٹی ایل پی کی ہیں، ایک اور عالم ہیں ٹی ایل پی کے، اچھے علماء کرام ہیں، بہت ہر مسلک کے پاکستان میں بہت بڑے بڑے علماء کرام ہیں، تبلیغی جماعت کے ہیں، پنجپیر کے ہیں، دیوبند کے ہیں، اہل حدیث کے ہیں، بریلوی حضرات ہیں، یہ سارے اپنے مسلک میں بہت بڑے بڑے علماء کرام ہیں، مگر ایک آدمی جو ہے وہ ڈاکٹر ذاکر نائک کا استقبال نہیں کیا اور ان کو مناظرے کے چیلنج دیے۔ ایسے تھا جیسے ایک یہاں مسجد کا امام سعودی عرب کے یا خانہ کعبہ کے امام کو کہے کہ میرے ساتھ مناظرہ کر لو، تو وہاں پہ ایسی باتیں کم از کم نہیں کرنی چاہیے۔ وہ خود جو ہے ٹائم نکال کے اسٹیٹ کا گیسٹ ہے، اسٹیٹ کا مہمان ہے، اور وہ پاکستان آیا ہے اور یہاں پہ ہزاروں لوگوں کو جو ہے وہ تقریر کرتا ہے، اپنی بات کرتا ہے اور قرآن و حدیث سے حوالے دیتا ہے باقاعدگی سے۔ اس کو ہم چیلنج دے رہے ہیں، مناظروں کا چیلنج دے رہے ہیں، اس کو ہم گستاخ کہہ رہے ہیں، اس کو ہم اسلام سے نکال رہے ہیں۔ پاکستان میں ویسے بھی 96% مسلمان ہیں، اور پاکستان میں ہر وہ برائی ہے جو دنیا میں کہیں بھی نہیں ہے، وہ پاکستان میں ہے، اس لیے پاکستان آج جو ہے وہ پیچھے ہے۔ تو جو جس بھی مسلک کا کوئی بڑا عالم آپ کے ملک آتا ہو تو آپ اس کا خوش دلی سے استقبال کریں۔ ایک چیز ہم نے نوٹ کی ہے کہ جماعت اسلامی کا ایسا لگ رہا تھا جیسے انہوں نے بائیکاٹ کیا ہوا ہے، کیونکہ جماعت اسلامی کا کوئی ممبر ہم نے نہیں دیکھا۔ جتنے بھی دینی جماعتیں تھیں اور جو مذہبی جماعتیں یا مذہبی رہنما تھے مختلف مسلک کے، تو وہ سب جو ہے وہ ڈاکٹر ذاکر نائک سے ملنے آئے تھے اور ان سے ملاقات کی تھی، مگر پاکستان کی ایک بہت بڑی جماعت جو ہے لبرل جماعت، مطلب جو مذہبی جماعتوں میں لبرل جماعت ہے وہ جماعت اسلامی ہے، تو وہ جماعت اسلامی کو ہم نے نہیں دیکھا کہ ان کا کوئی بھی ممبر جو ہے وہ ڈاکٹر ذاکر نائک سے یا حافظ نعیم الرحمان صاحب یا اس نے کوئی وفد بھیجا ہو، تو بالکل آیا نہیں ہے اور ڈاکٹر ذاکر نائک سے ملاقات ہی نہیں کی ہے۔ یہاں پہ ہم نے جماعت اسلامی کو مس کی ہے کہ جماعت اسلامی کو کم از کم اتنی بڑی تنظیم ہے ان کی، اور وہ ایک منظم جماعت ہیں، دینی جماعت ہیں، سیاسی جماعت ہیں ملکی، مگر دینی ٹچ ان میں ذرا زیادہ ہے، تو یہاں پہ ان کو کم از کم ڈاکٹر ذاکر نائک کا استقبال کرنا چاہیے تھا، ورنہ یہ آج جو الوداعی طور پہ وہ جا رہے تھے تو ان سے ملاقات کرنی چاہیے تھی، ایک اچھا لگتا ایک جسچر تھا۔ تو جماعت اسلامی کو یہاں پہ مس کیا گیا۔ باقی ڈاکٹر ذاکر نائک نے 29 دن پاکستان میں گزارے، بہترین دن تھے، ہم نے بھی لطف اندوز ہوئے، ہم نے بھی ان کی تقاریر جو ہے وہ سنی اور بڑا مزہ بھی آیا۔ کتنا بڑا مبلغ جو 11 12 لاکھ کو مسلمان کر چکا ہے وہ پاکستان میں ہے۔ ویسے ڈاکٹر ذاکر نائک کا ایک
جو مشہور جس سے ان کی پاپولیرٹی ہوئی تھی وہ ڈاکٹر ولیم کیمبیل کے ساتھ وہ جو مناظرہ تھا سن 2000 میں، وہ اس سے ڈاکٹر صاحب کو جو ہے وہ کافی مقبولیت ہوئی تھی۔ ڈاکٹر صاحب نے اس کا ذکر بھی کیا ہے کہ شکاگو میں میرے کچھ لوگوں نے مجھ سے رابطہ کیا، اور ڈاکٹر ولیم کیمبیل نے جو ہے 1985 میں ایک کتاب لکھی تھی اپنی، جس میں قرآن میں نعوذ باللہ انہوں نے کہا تھا کہ اتنی غلطیاں ہیں، 37 وٹ ایور، اتنی غلطیاں نعوذ باللہ۔ 15 سال تک ان کی جو وہ کتاب ہے، کیونکہ کرسچین بڑے خوش تھے کہ اسلام اور قرآن میں اتنی غلطیاں ہیں اور یہ بتا رہے ہیں کہ یہ اللہ کا کلام ہے، تو وہ کتاب جو تھی وہ دنیا کی موسٹ سیلنگ بک تھی ان 15 سالوں میں، اس کی سیل رک ہی نہیں رہی تھی۔ شکاگو والوں نے ڈاکٹر ذاکر نائک سے رابطہ کیا کہ اس طرح ڈاکٹر ولیم کیمبیل ہے، ان کی بک بڑی تیزی سے بک رہی ہے اور وہ بتا رہے ہیں کہ قرآن میں اتنی غلطیاں، تو کیا آپ اس کو مناظرے کا چیلنج قبول کریں گے؟ آپ ہماری طرف سے آئیں گے؟ ڈاکٹر ذاکر نائک نے اسے قبول کیا، اور ڈاکٹر ذاکر نائک چونکہ ایک ڈاکٹر بھی ہیں، میڈیکل ڈاکٹر ہیں، انہوں نے جو ولیم کیمبیل نے پوائنٹ اٹھائے تھے ثقافتی لحاظ سے، سائنسی لحاظ سے، جو لسانی اعتبار سے ہیں، جو اس میں جو ہے جو کتبی لکھت پڑھت کے حوالے سے جو ہے وہ بتا رہے تھے کہ یہ اتنی غلطیاں نعوذ باللہ قرآن پاک میں، اور کہتا ہے میں ثابت کر سکتا ہوں۔ انہوں نے ایک پوائنٹ آؤٹ کیا تھا، 6 گھنٹے کی ابھی بھی وہ جو ہے مناظرہ جو ہے وہ یوٹیوب میں مختلف شکل میں پڑا ہوا ہے، کوئی بندہ اس کو دیکھ سکتا ہے، کوئی بندہ دیکھنا چاہے تو اس کو دیکھ سکتا ہے۔ بڑا ہی زبردست، میں نے 6 گھنٹے کا 2-4 بار وہ میں دیکھ چکا ہوں وہ مناظرہ، بڑا اس سے ہی ڈاکٹر ذاکر نائک مجھے پسند آ گئے تھے۔ تو جو دوست ہمیں اس ٹائم پہ دیکھ رہے ہیں ان سے بھی گزارش ہے کہ ڈاکٹر ولیم کیمبیل اور ڈاکٹر ذاکر نائک ان کا جو مناظرہ تھا وہ ذرا دیکھ لیں، تو آپ کو ڈاکٹر ذاکر نائک پسند ہی آئے گا، کوئی دوسرا راستہ آپ کے پاس نہیں ہوگا۔ خیر، ڈاکٹر ذاکر نائک نے 6 گھنٹے بحث میں اس کو پریشان کر دیا تھا، اور سارے جو قرآن میں وہ نعوذ باللہ غلطیاں بتا رہے تھے، اس سے سائنسی اعتبار سے، ثقافتی اعتبار سے، لسانی اعتبار سے، اور حروف تہجی وغیرہ جو بتا رہے تھے گرامیٹیکلی اس میں غلطیاں ہیں، اس کے لحاظ سے بتا دیا اور ثابت کر دیا کہ قرآن میں ایسی کوئی غلطی نہیں ہے، بلکہ بائبل میں جو انہوں نے یہاں پہ ری رائٹ کیا ہوا ہے، اس کو شکل نئی جدید دی ہے، اس میں جو ہے ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں، حالانکہ میں ایسا کرنا نہیں چاہ رہا، مگر چونکہ آپ نے یہاں پہ قرآن میں غلطیاں نکالی ہیں نعوذ باللہ جو تھی نہیں، میں آپ کو ایکچول میں غلطیاں نکال کے دیتا ہوں کہ بائبل میں یہ جگہ غلطی ہے۔ پھر اس نے جو ہے ڈاکٹر ولیم کیمبیل نے کہا کہ میں معذرت چاہتا ہوں، مجھے ٹائم دیا جائے، میں نے اس کو دیکھا نہیں ہے، میں نے پڑھا نہیں ہے، میں دیکھ لوں گا تو پھر بات کروں گا۔ تو وہ مناظرہ ڈاکٹر ذاکر نائک بڑی آسانی سے جیت گئے تھے۔ جیتنا یہی ہوتا ہے کہ وہ کتاب سیلنگ بل جو زیادہ بک رہی تھی اس کی سیل جو ہے وہ سٹاپ ہو گئی۔ تو ڈاکٹر آپ اندازہ لگائیں کہ 15 سال تک یہ جو ہم سارے علماء کرام مختلف مسلک کے ہیں، ہم اعتراض کرتے ہیں ڈاکٹر ذاکر نائک پہ، آج ہم چڑھ دوڑتے ہیں، تو یہ 2000 سے لے کے 1985 سے سن 2000 تک یہ علماء کرام کدھر تھے؟ یہ ڈاکٹر ولیم کیمبیل کا مقابلہ کر لیتے نا، مگر نہیں، ایک اکیلا بندہ جو ہے انڈیا سے اٹھا، ڈاکٹر ذاکر نائک، جس کو آج کل انڈیا نے موسٹ وانٹڈ ٹیررسٹ کی لسٹ میں ڈال دیا، اور ڈاکٹر ذاکر نائک جو ہے وہ آج کل ملائیشیا نے شیریٹی لی ہوئی ہے اور ملائیشیا میں رہتے ہیں، ان کا موسٹ وانٹڈ ٹیررسٹ ہے۔ وہ ٹیررسٹ بھی ایک اپنی ہی جگہ پہ ہے۔ یہ جو 11-12 لاکھ میں کہہ رہا ہوں کہ لوگ مسلمان کی ہے، اس میں 6-7-8 لاکھ لوگ جو ہیں وہ انڈیا سے ہیں۔ تو انڈیا پریشان تھا کہ یار اتنے لوگ جو ہیں وہ اسلام میں داخل ہو رہے ہیں اور اس بندے کا مقابلہ بڑا مشکل ہے، تو اس کو منی لانڈرنگ اور دوسرا کوئی ٹیررسٹ اٹیک بنگلہ دیش میں ہوا تھا وہ ان پہ ڈال دیا، اس کوئی طریقہ کر کے بس کسی طریقے سے جان چھڑائی کہ یار یہ بڑی لمبی پرسنٹیج ہے، یہ تو بڑے لوگوں کو جو ہے وہ مسلمان کر کے لے گیا ہم سے۔ تو پھر ان پہ مختلف مقدمات قائم کیے گئے منی لانڈرنگ کی جو بھی ہے، اور ان کو جو ہے وہ ٹیررسٹ گھوشت کر دیا گیا۔ یہ نکل آئے ہیں، اور یہ اس ٹائم پہ سعودی عرب میں تھے، عمرے پہ تھے، جب ان کو پتہ چلا پھر انہوں نے موو کیا، ان کو کافی کنٹریز کی اسلامی ممالک کی نیشنلٹی مل رہی تھی، انہوں نے ملائیشیا کو پسند کیا اور ملائیشیا میں آج کل رہ رہے ہیں۔ مطلب کہنے کا یہی ہے کہ ڈاکٹر ذاکر نائک نے 15 سال وہ جو خدمت کی، وہ جو کتاب ڈاکٹر ولیم کیمبیل کی ہٹی مارکیٹ سے، اور جو مناظرے کا چیلنج اس کا قبول کیا اور اس کو ثابت کیا کہ قرآن میں ایسی کوئی غلطی نہیں ہے، تو یہ بہت بڑا کارنامہ تھا۔
اس سے بڑا کارنامہ کہ 12 لاکھ لوگوں کو مسلمان کر چکا ہے. تو اور کیا چاہیے مسلمانوں کو؟ ہم بولتے ہیں یار اس نے پینٹ شرٹ پہنا ہوا ہے، یہ کوئی طریقہ ہے یار یہ کس زمانے میں آپ لوگ رہ رہے ہو؟ لباس پہ جو زبان اس کو آتی ہے، ماشاءاللہ کافی لوگوں کو انگلش آتی ہے، مگر جو ڈاکٹر ذاکر نائک بولتا ہے، حالانکہ وہ بولتا ہے کہ میری زبان جو ہے میں حق لا کر بولتا ہوں، جو اردو بولتا ہوں اور اپنی زبان بولتا ہوں حق لا کر بولتا ہوں، ہندی بولتا ہوں. جب انگلش میں بات کرتا ہوں تو رب نے مجھے طاقت دے دی ہے اور میں نے یہ سارا میں آسانی سے بول لیتا ہوں، اور میں جو ہے اسلامی مسائل جتنے بھی ہیں وہ بیان کر دیتا ہوں آسانی سے. اردو میں بھی کر دیتا ہوں، ہندی میں بھی کر دیتا ہوں، اور جو انگلش ہے اس میں آسانی سے کر لیتا ہوں. اور اللہ نے میری اس ٹائم پہ وہ اخلاق جو ہے وہ ہٹا دی ہے. تو ڈاکٹر ذاکر نائک کمال کے آدمی ہیں. پاکستان میں 29 دن قیام کرنے کے بعد آج جو ہیں وہ پاکستان سے ملائیشیا چلے گئے ہیں. یہ 29 دن زندگی کی یادگار دن رہیں گے. ان پہ تنقید بھی ہوئی ہے، اور تنقید کو انہوں نے مثبت لیا ہوا ہے. جو غلطیاں ان سے ہوئی ہیں ان پہ انہوں نے معافی مانگی ہے. بڑے دل گردے والا آدمی ہے، اور بڑی محبت کی ہے پاکستانیوں سے، اور پاکستانیوں نے بھی بڑی محبت اس کو دی ہے. کل انشاءاللہ دوسرے موضوع پہ بات کریں گے. اللہ حافظ.